ایک صاحب نے لکھا حضرت آپ نے فرمایا کہ شیعہ بھی مسلمان ہے، ہمارے استاد صاحب فرماتے ہیں کہ شیعوں کا کلمہ اور ہے، پھر وہ صحابہ کرام کو معیار حق بھی نہیں مانتے اور نماز بھی اور طرح پڑھتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شیعہ حضرات صرف 3 نمازیں پڑھتے ہیں، وضاحت کر دیں۔ یہ ایسی باتیں ہیں جو بہت وقت جاتی ہیں، میں نے جو اصولی باتیں کہی تھی ان پر سارے دوستوں کو توجہ مرکوز کرنی، ذہن میں اس کو بٹھاتے ہیں کہ جب کوئی یہ بات مانتا ہے کہ اب حضور کے بعد کوئی مرکز ہدایت نہیں آئے گا، جو دین ہم لیں گے نہ حضور سے لیں گے وہ مسلم ہے، اس کو کافر نہیں کہہ سکتے۔ اب رسول کریم علیہ السلام اس دنیا میں ہمارے سامنے نہیں ہے کہ ہم آپ سے مسئلہ طے کرا دیں، کتابیں جو ہم تک پہنچی ہیں اس میں لوگوں نے بہت مختلف قسم کی رپورٹیں لکھی ہیں، کتابیں سب گروہوں کے پاس ایسی ہیں، بڑی بڑی ہیں، عالموں نے لکھی ہیں، پرہیزگاروں نے لکھی ہیں، ایک طرف ایسی ہسٹری ہے جس میں لوگوں کے ظلم ہی لکھے ہیں جن کو ہم صحابہ کرام کہتے ہیں، میں اور آپ تو چونکہ سنیوں میں پیدا ہوئے ہمارے دلوں میں تو ان کی حقیقت ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو برا کیوں کہ، مگر آپ ذرا اگر صبر کر کے حوصلہ سے کام لے کر کتابیں دیکھیں ان کی بھی اور اپنی کتابوں میں جو نشاندہی کرتے ہیں ان کو ذرا دیکھیں اور تھوڑا سا یہ سوچیں کہ بھئی ان کی بات بھی تو کوئی سوچنی چاہیے، پھر میں اس وقت بیان نہیں کروں گا کیونکہ پھر بات پھیل جائے گی، کوئی بدمزگی ہو جائے گی، آپ خود کہیں گے کہ یار وہ بھی معذور ہے، اگر ایسا سلوک انہوں نے کیے حضور کی اولاد سے تو کیوں ان کو پھر نیک کہا، اب وہ بیان کرنے کی باتیں نہیں کہ ان کو کھولا جائے پھر تو شیعہ سنی بحث چھڑ جائے گی، صرف بات یہ کہ جو کسی غریب کو پہنچا نا وہ نہیں کہتا کہ میں حضور کو نہیں مانتے گا، حضور سے پہنچا یہ لگ، ہمیں یہ پہنچا حضور یہاں ہاتھ باندھتے تھے، ہم اہل حدیث یہ باندھنے لگے، حنفی حضرات کو پہنچا کہ ناف کے نیچے کتابوں میں سب باتیں ہیں، کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ ناف تلے نہیں لکھا یا سینے پر لکھا، اب جس کو جس پر تسلی ہو جاتی ہے کہ میرے خیال میں یہ بات زیادہ درست ہے اس پر عمل کرتا وہ یہی سمجھ کر کہ ہدایت حضور سے لیں گے، اب شیعہ حضرات نے دیکھا ان کی بات چھوڑیں نماز کی بات، میں اپنی کتابوں کی بات کرتا ہوں، اگر کسی نے پڑھا ہے تو مصنف ابن ابی شیبہ دیکھے، یہ سب لوگ امام بخاری اور مسلم کے استاد تھے، ان سے پہلے انہوں نے کتابیں لکھی، اس میں الگ باب ہے کہ ان لوگوں کا بیان جو نماز ہاتھ چھوڑ کر پڑھتے، اب اس میں کون آدمی آتا، یہ ہم صحابہ کے عاشق کدھر جائیں گے، کہ عبداللہ ابن زبیر، زبیر رسول اللہ کی پھوپھی کے بیٹے ہیں، یہ عبداللہ ان کا بیٹا ہے اور حضرت ابوبکر صدیق کا نواسا، ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھتا اتنا بڑا صاحب، اور مدینہ منورہ میں، کوفہ میں، بصرہ میں، یہ جتنے ہمارے امام ہیں ان کے جو استاد تھے صحابہ کے بعد ان کو تابعین، مدینہ میں جائیں امام سعید ابن مسیب جن کو سید و تابعین کا، صحابہ کے بعد سب سے ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھ، ہماری سنیوں کی کتابوں، ہم بصرہ میں جاتے ہیں حسن بصری اور محمد ابن سیرین، یہ ہاتھ چھوڑ کر پڑھتے، مکہ میں یا کوفہ میں آتے ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے استاد دادا ابراہیم نخی، یہ ہماری کتاب میں، اب کون سی نماز شیعوں کی لگ، ہاتھ چھوڑ کر پڑھتے، اور کیا ظلم کرتے، کوئی بات نہیں، ہماری کتاب میں گواہی دیتی یہ نماز پڑھنے والے بھی صحابی تھے، بڑے بڑے تابعین، اور کوئی بات بتائیں، یہ کلمے کی کیا بات ہے، کلمے کی کوئی بات نہیں، یہ بھی انہوں پڑھ مولویوں نے بات بنا رکھی ہے، جو کلمہ ہم پڑھتے ہیں ناراض نہ ہونا، آپ بات چل پڑی ہے، یہ کہاں قرآن میں لا الہ محمد رسول اللہ کو دکھایا، مجھے قرآن میں حدیث رسول میں دکھائے کہیں یہ کلمہ طیبہ، یہ دو الگ الگ کلمے ہیں، بالکل ٹھیک ہے لا الہ کہیں لکھا محمد ہم نے جوڑ لیے، حضور نے تو جو کلمہ بنایا وہ شیعوں اور سنیوں کا ایک ہے، کلمہ شہادت حضور وہ پڑھاتے تھے، اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، وہ ہے کلمہ، یہ ہمیں دو جمع کیے، انہوں نے ایک تیسرا بھی اکٹھا کر لیا، اگر کوئی چوتھا بھی کر لے ساتھ ہی کہ ابو بکر صدیق عمر فاروق کچھ بھی نہیں بگڑتا، نیک باتیں اکٹھی کرتے ہیں، یہ کوئی اسلام کے کلمے نہیں نہ کوئی دین اس سے بگڑتا ہے، اچھی باتیں جو اکٹھی کرتے ہیں آپ، عثمان ذوالنور ایران کر لیں آپ بھی کلمہ، یہ کلمہ کوئی نہیں ہے، یہ کلمہ طیبہ آپ بھی حیران ہوں گے، کسی آیت میں نہیں اس طرح بنا بنایا آیا، کسی حدیث میں نہیں، دو الگ الگ چیزوں کو لے کر ہم نے اکٹھا کر دیا، انہوں نے بھی اگر کہہ دیا علی ولی اللہ تو ہم بھی مانتے ہیں کہ علی جو تھے اللہ کے ولی تھے، کوئی شک والی بات، اس طرح کی باتوں سے دین نہیں کوئی بگڑتا، یہ آپ کہہ لیں کہ پیار سے انہوں نے کر لی، ہمارے یہاں یہ بریلوی دوست ہیں یہ اذان سے پہلے یہ اثرات کہتے ہیں بعد میں کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں حضور نے نہیں کہی یہ صحابہ نے اس لیے نہیں کہنی چاہیے، مگر یار اس میں کوئی کون سی کفر کی بات تو کوئی نہیں نا، درود شریف انہوں نے پڑھ دیا کوئی اسلام سے نکل گیا، عقل سے کام لیا کریں، جتنی بات غلط نظر آتی ہے حضور کا طریق کہنے، مگر کافر نہیں کوئی غلط بات نہیں، درود شریف ہر وقت پڑھا جاتا ہے، کوئی صبر سے بھی کام لینا، کچھ نہیں بات، اور کون سی بات شیعوں نے کیا دی، تین نمازیں، ہاں تین نمازیں کوئی نہیں پڑھتا، کوئی مسلمان نہیں کہتا کہ تین نمازیں،
سب جانتے ہیں کہ پانچ نمازیں ان کے پانچوں کے نام ہیں, پانچوں کی رکھتیں سارے مسلمانوں کی ایک ہیں, کہ دو فجر کی ہیں, چار زہر کی ہیں, چار عصر کی ہیں, تین مغرب کی ہیں, چار عشاء کی, شیعہ کی بھی اتنی ہیں, سنیوں کی بھی اتنی. اب مسئلہ کیا ہے؟ جمع بین الصلاتین, کہ دو نمازیں اکٹھی پڑھی جا سکتی ہیں. یہ جب ہم پرانی حدیثوں کو دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے جب زید آ جاتی لوگ زید میں دور تھے, شیعوں کی کتابیں میں نے پڑھی, ان کے علماء بھی میں جانتا ہوں, وہ سارے مانتے ہیں مگر روک نہیں سکتے, جانتے وہ بھی ہیں کہ الگ الگ پانچ وقتوں میں پڑھنا, ہماری طرح وقت لکھے ہوئے کہ زور یہاں تک ہے, اثر بالکل ہمارے والے طریقے ہیں. صرف فرق یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ اب ہماری زید ہے کہ ہم نے اکٹھی کرنی چھوڑ دی. رسول کریم علیہ السلام سے صحیح حدیث ہے, چاہے امام ترمذی کہتے ہیں اس پر کسی نے عمل نہیں کیا, یہ تو آپ کی اپنی مرضی, حدیث میں کوئی خرابی ہے؟ کہ آپ نے مدینے میں ہوتے ہوئے, نہ سفر تھا, نہ بارش تھی, نہ خطرہ تھا, نہ بیمار تھے, زور اثر کی دو نمازیں اکٹھی پڑھائی, چار فرض اس کے چار آٹھ, مغرب عشاء کی, بالکل صحیح حدیث, کوئی شک نہیں. اب بلا وجہ اکٹھی کی. ابن عباس سے لوگوں نے پوچھا, ابو ہریرہ سے پوچھا کہ حضور نے ایسا کیوں کیا؟ جب کوئی مجبوری نہیں فرمایا, اسی لیے کہ امت سے تنگی دور ہو جائے, امت کو پتہ چل جائے کہ اکٹھی کی پڑھنے کوئی بات نہیں. تو سنت ہے یہ شیعہ تو کرتے, مگر ان کی زیادتی کہ انہوں نے عادت بنا لی. یہاں سے خود یہ شیعہ مصر کے بھی خلاف, ان کی کتابیں بھی یہ نہیں کہتی کہ روز اس طرح پڑھو, پانچ اذانیں ہونی چاہیے, پانچ وقت ہیں, مگر صرف اکٹھی کی جا سکتی ہیں. مسئلہ اتنا تھا کہ جائز ہے اگر کوئی کر لے, ہم نے ضد کر لی کہ کرنی نہیں اکٹھی, اکٹھی کی تو کافر ہو جائیں, ہم بھی جھوٹے. جب جی چاہے اکٹھی دو نمازیں پڑھ سکتا, زہر عصر مغرب عشاء, جائز. ان کی وہ ضد غلط ہے کہ روزانہ پڑھنا, یہ ان کے مسرق میں نہیں, ان کی بھی شرارت ہے. کتابیں ان کی نکال کر دکھاؤں گا, ان کے علماء کے فتح دکھاؤں گا, ہماری طرح پانچ اذانیں دیں, پانچ وقتوں, اصل یہی ہے. مگر کبھی اگر اکٹھی کو کر لے تو بیٹا اتنی بات تھی کہ وہ جائز, ہم نے ضد کر لی کہ نہیں پڑھنی, انہوں نے کر لی کہ ہم نے جان بوجھ کر اسی طرح پڑھنا, یہ کیڑ بن گئی. مسئلہ اتنا ہی ہے کہ بلا وجہ بھی زور اثر کو مغرب عشاء کو اکٹھی کیا جا سکتا, اس میں نہیں وہ کوئی بری بات کہتے, جو عادت انہوں نے بنا لی یہ غلط ہے, پڑھتے پانچ ہی ہیں مگر دو دو کر کے اکٹھی پڑھ لیتے ہیں.